پاکستان سپر لیگ میں کوئٹہ گلیڈیٹرز کی نمائندگی کرنے والے شین واٹسن نے آسٹریلین کرکٹ ٹیم کو نوجوان فاسٹ بولر محمد حسنین سے خبردار رہنے کی تلقین کرتے ہوئے کہا کہ میں نے اپنی زندگی میں کسی 18 سالہ لڑکے کو اتنی رفتار سے زبردست گیند بازی کرتے ہوئے نہیں دیکھا۔ محمد حسنین اور شین واٹسن پی ایس ایل میں کوئٹہ گلیڈیٹرز کا حصہ تھے، جس نے سیزن 4 کی ٹرافی اپنے نام کی ہے، جبکہ اس دوران شین واٹسن محمد حسنین کا بغور جائزہ بھی لیتے رہے، جنہیں آسٹریلیا کے خلاف 5 ون ڈے میچوں میں مشتمل سیریز کے لیے قومی اسکواڈ کا حصہ بنایا گیا ہے، جو جمعے سے شارجہ میں شروع ہو رہی ہے۔ شین واٹسن کا کہنا ہے کہ حسنین کا لینتھ اور سوئنگ پر کنٹرول بہت ہی متاثر کن ہے، اور وہ رفتار کے ساتھ بھی بہت زبردست طریقے سے کھیلتا ہے۔ میں نے اپنی زندگی میں کسی 18 سالہ لڑکے کو اتنی رفتار کے ساتھ بولنگ کرتے ہوئے نہیں دیکھا، اور میرا خیال ہے کہ وہ متحدہ عرب امارات کی وکٹوں پر بھی آسٹریلین ٹیم کے لیے بہت مشکلات کھڑی کر سکتا ہے، اس لیے آسٹریلین ٹیم کو اس سے خبردار رہنا ہوگا۔